It is my challenge, not only to every single person on the face of this planet Earth, but also, if there's any civilization on any other planet, it's my challenge to them as well, that Islam is the best savior and protector for women. डॉक्टर आफिया सिद्दीकी कौन है? मुशर्रफ ने इसे अमेरिका के हवाले क्यों किया? डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के पास ऐसा कौन सा प्लान था जिससे अमेरिका खौफजदा था? ये सब जानिए हमारी इस वीडियो में। He's one of the biggest catches in the war on terror. Pakistani authorities have finally found Khalid Sheikh Mohammed. He always escaped, and today he catch early morning he been arrested. 10-year-old Afia Siddiqui was found guilty of opening fire on 6 people, FBI agents and U.S. military, who'd come to question her at an Afghan police station. Dr. Afia Siddiqui की अमरीकी हुकूमत के खिलाफ दरखास्त। Dr. Afia Siddiqui, the most oppressed Muslim woman. Dr. Afia Siddiqui की अमरीकी जेल से रिहाई और वतन वापसी के केस में बड़ी पेशरफ्त सामने आ गई। Afia Siddiqui is my younger sister. Complex case of an imprisoned Pakistani neuroscientist, Dr. Afia Siddiqui. But when I met Afia and I started learning about her case, really it's the one that shocks me more than anything else. आफिया सिद्दीकी की जो ट्रेजेडी है कि ऐसा कोई भयानक डाक केस आप सुनते ही नहीं है। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के मुताल्लिक बहुत सी कहानियां सुनाई जाती रहीं और पाकिस्तानी मीडिया ने आफिया सिद्दीकी को कैश करवा कर बेपनाह रुपया कमाया। इसके बावजूद असल हकीकत से अवाम को दूर रखा गया। आज मैं आपको उनकी कैद की वजूहात के मुताल्लिक असल हक़ाइक़ से आगाह करूंगा। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी 2 मार्च 1972 को कराची में पैदा हुई। अपनी इब्तदाई तालीम मुकम्मल करके 1990 में स्टूडेंट वीज़ा पर अमेरिका की रियासत टेक्सास में पढ़ने के लिए गईं। उनका एक भाई पहले से वहां मौजूद था जो आर्किटेक्चर बन रहा था। दोस्तों याद रहे आफिया सिद्दीकी की ज़ाती जिंदगी बहुत ही सादा थी। नावल, न्यूज़, फिल्में और खेलों से इन्हें कोई दिलचस्पी नहीं थी। इन्हें सिर्फ पढ़ाई का और इस्लाम की तरवीज का बहुत शौक था। शुरू से ही दीन इस्लाम से मोहब्बत करती और अपने सर को सकाफ से ढांप कर रखती थी। उनके बारे में ये भी कहा जाता है कि इन्होंने कुरान को हिफ्ज़ कर रखा था। पिछली 2-3 सदियों में इन जैसी ज़हीन खतून कोई पैदा नहीं हुई। आफिया सिद्दीकी ने अपनी बाकी तालीम वहीं अमेरिका में ही मुकम्मल की। 1992 में इन्होंने अपनी रिसर्च की बिना पर $5000 अमेरिकी डॉलर का इनाम भी जीता। 1995 में एक साइंटिस्ट अमजद मोहम्मद खान से आफिया की शादी हो गई। आफिया की 2 बेटे और 1 बेटी हुई। आफिया को बर्बाद करने की इब्तिदा उसी के शोहर के हाथों हुई कि बंदा बाद में CIA का बहुत बड़ा मोहरा बन गया था और उन्हीं के कहने पर उसने सारा खेल खेला। दोस्तों आफिया एक न्यूरो सर्जन थी। बायोकेमिस्ट्री पर काम करते हुए इन्होंने ऐसी शानदार रिसर्च तैयार की कि आज भी अमेरिका क्या दुनिया भर के बड़े बड़े साइंटिस्ट ऐसी रिसर्च न कर सके। इनकी रिसर्च से दुनिया के वो बड़े खतरनाक हथियार बन सकते थे जो अभी तक नहीं बने। आफिया अपनी रिसर्च से सिर्फ पाकिस्तान और आलम इस्लाम को फायदा देना चाहती थी, जबकि अमरीकियों की ख्वाहिश थी कि आफिया अपनी रिसर्च हमें दे। आफिया को खतरा था कि अगर मैं अपना तहकीकी फार्मूला इन्हें दे दिया तो ये पहले की तरह इस हथियार को भी मुसलमानों के खिलाफ इस्तेमाल करेंगे। इसी बिना पर आफिया ने साफ इनकार कर दिया। यहीं से असल कहानी शुरू होती है। 2002 में आफिया को तलाक हो गई और उनके शौहर ने बहुत से मन घड़त इल्जामात इन पर लगाए जो मुकम्मल झूठ का पलीदा थे। आफिया पाकिस्तान में रहकर पाकिस्तान के लिए काम करना चाहती थी और पाकिस्तान को भी चाहिए था कि इसकी रिसर्च से फायदा उठाता, मगर जनरल परवेज मुशर्रफ ने 2003 में अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती करते हुए आफिया को अमेरिका के हवाले कर दिया। 2003 के अव्वल में वो पाकिस्तान में थी। 30 मार्च को वो इस्लामाबाद में मुकीम अपने अंकल के यहाँ जाने के लिए रवाना हुई। तीनों बेटे भी इसके हमरा थे, 7 साल, 5 साल और 6 माह के। वो टैक्सी में रेलवे स्टेशन जा रही थी। रास्ते में इस पर क्या बीती, ये कहानी कराची के एक होनहार क्राइम रिपोर्टर नजीब अहमद ने एक पुलिस अफसर ने अपना नाम जाहिर न करने की दरखास्त पर बताया।
9/11 کے بعد امریکی FBI کی ایک ٹیم کراچی آئی. اس کے ساتھ کراچی پولیس کی ٹیم بھی کام کر رہی تھی. ہمیں بتایا گیا کہ گلشن اقبال میں القاعدہ کا ایک بہت بڑا دہشت گرد ہے جس کی گرفتاری کے لیے ہم گلشن اقبال میں FBI کی ٹیم کے ہمراہ تھے. ایک ٹیکسی آتی دکھائی دی. ہم نے اس میں موجود سکارف پہنے ہوئے خاتون کو زبردستی اتارا اور FBI کے گاڑی میں بٹھا دیا. بچوں کو دوسری گاڑی میں بٹھا دیا گیا. غصے میں بڑبڑاتے ہوئے FBI کی ایک خاتون انجینئر نے عافیہ صدیقی کے چہرے پر 2 تھپڑ مارے اور گاڑی وہاں سے چلی گئی. ان معصوموں کے چہرے میری آنکھوں کے سامنے رہتے ہیں. میں اندر سے ٹوٹتا جا رہا ہوں کہ میں بھی اس ظلم میں شامل تھا. چند روز بعد ایک شخص موٹر سائیکل پر عافیہ کے گھر آیا. سرخ ہیلمٹ کے ساتھ چمڑے کی جیکٹ پہنے ہوئے اس شخص نے عافیہ کی والدہ سے قدرے سختی سے کہا تمہاری بیٹی اپنی بچوں سمیت محفوظ ہے. ان کی شکلیں دوبارہ دیکھنا چاہتی ہو تو زبان بند رکھو. کچھ دنوں بعد وہ واپس آ جائے گی. اس وقت فیصل صالح حیات وزیر داخلہ تھے. عافیہ کی بہن ڈاکٹر فوزیہ صدیقی نے رابطہ کیا تو انہوں نے بھی اس گرفتاری کی تصدیق کی اس مشورے کے ساتھ کہ عافیہ کے گھر والے اسے مسئلہ نہ بنائیں. وہ محفوظ ہاتھوں میں ہے اور جلد بچوں سمیت لوٹ آئے گی. 2004 میں FBI کی مطلوبہ فہرست پر ڈاکٹر عافیہ صدیقی کا نام بھی آ گیا. 5.25 سال بعد عافیہ بازیاب ہو گئی. امریکیوں نے عافیہ کی گرفتاری کا اعتراف کر لیا لیکن وہ اس کا آغاز 17 جولائی 2007 سے کرتے. ان کے بقول افغانستان کے صوبہ غزنی میں گورنر ہاؤس کے قریب افغان پولیس نے اسے اس حالت میں گرفتار کیا کہ اس کے پاس بم بنانے کے طریقوں پر مشتمل کچھ دستاویز اور نیویارک سمیت بعض اہم امریکی مقامات کے نقشے تھے اور بوتلوں میں دھماکہ خیز مواد بھی. اگلے روز امریکی فوجی اور FBI ایجنٹ پولیس اسٹیشن آئے. دوسرے فلور پر میٹنگ روم میں وہ پردے کے پیچھے عافیہ کی موجودگی سے بے خبر تھے. امریکی وارنٹ آفیسر نے پردے کے پاس زمین پر اپنی رائفل رکھ دی. میٹنگ شروع ہوئی تھی کہ امریکن کیپٹن نے پردے کے پیچھے آواز سنی. عافیہ نے امریکی رائفل کے ساتھ امریکی کیپٹن کو نشانہ بنا لیا تھا. ترجمان نے رائفل چھیننے کی کوشش کی. اس دوران عافیہ 2 فائر کرنے میں کامیاب ہو گئی لیکن فائر خطا گئے. وارنٹ آفیسر نے 9mm کے پسٹل سے عافیہ پر 2 فائر کیے جن میں ایک اسے لگا. وہ انگریزی میں چیخ رہی تھی میں تمام امریکیوں کو موت کے گھاٹ اتار دینا چاہتی ہوں. عافیہ کو نیویارک پہنچا دیا گیا. ان پر 2 الزامات تھے. اس نے امریکیوں کو قتل کرنے کی کوشش کی اور دوسرا اس نے امریکی افسروں اور اہلکاروں پر حملہ کیا. ان میں سے ہر جرم کی سزا زیادہ سے زیادہ 20 سال قید تھی لیکن عافیہ کو 86 سال قید کی سزا سنا دی گئی. اور اب پرویز مشرف کی کتاب ان دی لائن آف فائر کے 23ویں باب سے چند سطور. 9/11 کے فوراً بعد القاعدہ کے کئی ارکان افغانستان سے بھاگ کر پاکستان آ گئے تھے. ہم نے ان کے ساتھ بلی اور چوہے کے کئی کھیل کھیلے. اسامہ بن لادن تادم تحریر مفرور ہے لیکن ہم نے کئی دوسروں کو گرفتار کیا. ان میں بعض کا دنیا کو علم ہے اور بعض کا نہیں. ہم نے 672 پکڑے. ان میں سے 369 کو امریکیوں کے حوالے کیا گیا اور اس کے عوض کئی ملین ڈالر پائے. ڈکٹیٹر امریکہ میں تھا. جب اخبار والوں نے اس سے پوچھا کہ یہ رقم کس کس کے کھاتے میں جمع ہوئی اس نے حیرت کا اظہار کیا. کیا کتاب میں یہ بات بھی موجود ہے؟ کتاب کے اردو ترجمے میں یہ بات حذف کر دی گئی تھی. 2013 تک امریکہ عافیہ صدیقی سے مایوس ہو چکا تھا اور صدر باراک اوباما نے اشارہ بھی دیا تھا کہ اگر پاکستان خط لکھتا ہے ہمیں تو ہم عافیہ صدیقی کو چھوڑ دیں گے. مگر نواز شریف نے اپنی ذاتی مفاد کے لیے کوئی قدم نہیں اٹھایا. دوستوں امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں. میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں موجود بیل آئیکن کو بھی دبا دیں
تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو بر وقت موصول ہو سکے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔